بسم الله الرحمن الرحیم بگر دبے بلا افتادہ میاں مصطفیٰ دستے ببہر غم گرفتارم ملی مرتضی دستے زہ ولے شب معراج دانستم ید اللہی چرا دستم نگیری یا علی بہر خدا دستے بگر دبے بلا افتادہ کشتی زہی فانو شکستارہ تو پشتی بحق کے خواجہ عثمان ہر ونی مدد کنیا معین الدین چشتی غریب نواز یا حضور خواجہ غریب نواز تمام عاشقوں کی جانب سے تمام چاہنے والوں کی جانب سے آپ کی بارگاہ میں سلام عرض کرتا ہوں، قدم بوسی عرض کرتا ہوں، تمام غلاموں کی حاضری کو قبول اور مقبول فرمائیے، سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھیے، اپنی پناہ میں رکھیے، شاد و آباد رکھیے، خیر فرمائیے مولا، تمام جہان سے تمام عالم انسانیت سے اس وبا کا COVID-19 کا خاتمہ فرمائیے، جو بیمار ہیں مولا ان سب کو صحت و تندرستی عطا فرمائیے، شفا کامل عطا فرمائیے، شفا کامل ہی کے ساتھ اپنے در دولت پہ جلد سے جلد آنے کا شرف بخشیے مولا، اس ماحول میں اس حالات میں کافی لوگ قرضدار ہو گئے مولا، بے روزگار ہو گئے، ان سب کو قرضداری سے نجات عطا فرمائیے، ان سب کے کاروبار میں روزی روزگار میں خیر و برکت عطا فرمائیے، کامیابی اور کامرانی کے ساتھ اپنے در دولت پہ بلائیے مولا، الہی آمین مولا، سب کی لاج رکھیے، سب غلاموں کی خیر فرمائیے، تیرا دیار ہے دارالسلام یا خواجہ، تجلیاں ہیں نئی صبح و شام یا خواجہ، نہ فکر میں نہ غم جام تیرے مستوں کو، تیری نگاہ سے چلتا ہے کام یا خواجہ، اللہ کے محبوب کی تربت کا تصدق، شاہان شہدا کی عظمت کا تصدق، اپنے دروازے سے، اپنی چوکٹ سے، اپنے قدموں سے نعمتیں بخش دیجئے، بخش عالم آپ کا دربار، ہو کرم لطف حاضرینوں پر، ہے لقب آپ کا عطائے رسول، طریقہ ہے کریمی کا نبھانا اپنے چکر کو غریب نواز، مشکلیں آسان فرمائیے، رد بلا فرمائیے، عالم پناہ غریب نواز، تمہارے جیسا زمانے میں کوئی شاہ نہیں، اور گدا نواز کو ہی ایسی بارگاہ نہیں، گدا سے کہہ دو نہ دستے طلب دراز کرے، یہاں تو سب کو ہی ملتا ہے التجا کے بغیر، بگر دبے بلا افتادہ میاں مصطفیٰ دستے، ببہر غم گرفتارم ملی مرتضی دستے، زہ ولے شب معراج دانستم ید اللہی چرا دستم نگیری یا علی بہر خدا دستے، بگر دبے بلا افتادہ کشتی زہی فانو شکستارہ تو پشتی، بحق کے خواجہ عثمان ہر ونی مدد کنیا معین الدین چشتی غریب نواز۔